آئیں بھائی. اس سے پہلے نمک کے علاوہ بلیک سالٹ کے علاوہ باقی سب نیچرل ہے, کیونکہ بلیک سالٹ کو مینوفیکچر کیا جاتا ہے, بنایا جاتا ہے, ہوتا نہیں ہے. ایکچولی اس کے اندر تین کلرز ہیں, وائٹ, ریڈ اور یہ پنک. وائٹ کلر سوڈیم کلورائڈ, اس کے اندر جو پنک ہے اس کے اندر میگنیشیم کلورائڈ, اور ریڈ کے اندر آئرن, اس کے اندر کیا چیز ہے, منرلس. اگر ان کلرز کو پاؤڈر فارم میں گرائنڈ کیا جائے تو کلر ایک ہی بنے گا, وائٹ. دانے دار شیپ میں کیا جائے تو اپنے اپنے نیچرل کلرز میں رہے گا. اگر آپ کو پنک سالٹ مارکیٹ میں سے ملتا ہے پاؤڈر فارم میں, پنک سالٹ پاؤڈر فارم میں, تو کیا چیز ہے, ٹوٹل فیک ہے. وائٹ کو پنک بنایا گیا فوڈ کلر کے ساتھ. اچھا, اگر آپ کو یہ ملتا ہے اس کیوبس میں یا اس دانے دار شیپ میں, تو یہ نیچرل ہے, پاؤڈر والا فیک ہے. اوریجنل کیا ہے نشانی, یہ کیوب ہے اور یہ دانے دار بھی ہے, مطلب بالکل پاؤڈر جیسے ملتا ہے نا, وہ صحیح نہیں سٹورز میں, وہ صحیح نہیں.